الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله مما ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس للإنسان إلا ما سعى وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره وولدا صالحا تركه ومصحفا ورثه او مسجدا بناه او بيتا لابن السبيل بناه او نهرا اجراه او صدقه اخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه بعد موته او كما قال عليه الصلاه والسلام. محترم سامعین, ہم نے قرآن پاک کی بڑی مشہور آیت اور اس کے بعد ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پڑھی ہے, جس حدیث کو امام ابن ماجہ رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں, ابن خزیمہ نے, بیہقی نے اور طبرانی وغیرہ نے نقل کیا ہے. آج انشاءاللہ اسی آیت اور اسی حدیث پر ہم گفتگو کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کے توفیق نصیب فرمائے. اور آج جو موضوع ہم نے منتخب کیا ہے وہ نہایت اہم ہے, بڑے سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اس موضوع کو نہ سمجھنے کی بنا پر ہمارے یہاں طرح طرح کی خرافات, بدعات اور لایعنی چیزیں آ گئی ہیں. اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی خرافات سے بچائے اور اللہ اس کے رسول کے جو احکام ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق دے. یہ اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا لیس للانسان الا ما سعى, انسان کو انہی نیکیوں کا بدلہ ملے گا, وہی ملے گا جو اس نے خود اپنے سے کیا ہے. یہ اللہ رب العالمین کا ایک نظام ہے. اور اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں یہاں تک ارشاد فرمایا ان ھذا لفی الصحف الاولى صحف ابراہیم و موسیٰ, اور یہ وصول اور یہ ضابطہ کہ وان لیس للانسان الا ما سعى وان سعیہ سوف یرا ثم یجزاہ الجزاء الاوفا. یہ اس قسم کے جو احکام ہم نے بیان کیے ہیں وہ کوئی آج کے نہیں ہے. ان ھذا لفی الصحف الاولى, یہی مسئلہ, یہی وصول اور یہی قانون اور قاعدہ ضابطہ پرانی آسمانی کتابوں میں بھی تھا,
حضرت ابراہیم کو جو صحیفہ دیا اس میں بھی تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کو شریعت و کتاب دی گئی ان کے ہاں بھی یہی تھا کہ انسان کو انہی نیکیوں کا بدلہ ملتا ہے جو خود اس نے کیا ہو. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَلَّا تَذِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى، اور کسی انسان کا گناہ بھی کسی کے اوپر ڈالا نہیں جائے گا. مسئلہ اصل میں یہ ہے، نبی علیہ السلام نے اور بڑی وضاحت کی ہے صحیح مسلم کی حدیث، بلکہ بخاری کے علاوہ تقریباً تمام حدیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله، جب انسان انتقال کر جاتا ہے روح قبض ہوئی اس کے سارے اعمال منقطع ہو گئے، یعنی اب جو نیکیاں جتنا کیا تھا انہی نیکیوں کا بدلہ اور ثواب اسے ملے گا، اب اس کے علاوہ کوئی اور نیکی اس کے نام اعمال میں لکھی نہیں جائے گی. اگر 100,000 نماز انسان پڑھا اور اس کے بعد موت آ گئی تو 101,000 نماز اس کے نام اعمال میں نہیں لکھی ہے. انقطع عنہ عملہ، سارے اعمال اس کے بند ہو جاتے ہیں، کچھ کرنے کا اختیار یا کوئی اور عمل اجر ثواب کا اس کے اجر ثواب کا یا گناہوں کا اس کے نام پر رجسٹر نہیں کیا جاتا. یہ الا من صلاۃ الا بعہدہ من عہد صلاۃ یا من صلاۃ، ہاں صرف 3 اعمال ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد بھی ان کو مجد کو اجر و ثواب ملا کرتا ہے. تو یہ بڑا ضروری میں نے موضوع سمجھا کہ آج گفتگو کی جائے کہ آخر وہ کیا اعمال ہیں کہ انسان خوش نصیب ہے انسان کہ وہ کیا اعمال چھوڑ کے جاتا ہے کہ مرنے کے بعد بھی اس کو اس کے اعمال کا اجر و ثواب ملتا رہے. آج ہمارے ہاں مرحومین کے کو ایصال ثواب کے لیے اور ان کو نیکیاں دینے کے لیے پتا نہیں کرتے ہیں، اور طرح طرح کے رسوم اور رواج ادا کیے جاتے ہیں، لیکن کتاب اللہ سنت رسول نے کیا بتایا ہے کہ واقعی ثواب ملتا ہے کہ آدمی کھانے پینے کی ایک پارٹی کر لیا اس کے بعد سب معاملہ ختم ہو گیا. میرے بھائیو، تو ہم نے جو اکٹھا کیا اور آج آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں وہ احادیث جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نام لے لے کر کے واضح کر دیا ہے کہ یہی چیزیں ہیں جن کا ثواب میت کو پہنچتا ہے، ان کے علاوہ کسی اور کا ثواب نہیں پہنچتا. ان میں ایک حدیث ہم نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی جو صحیح ہے، جو سنن ابن ماجہ کی ہے. ہم نے بتایا سنن ابن ماجہ، صحیح ابن خزیمہ، بیہقی اور بہت سارے کتابوں کی ہوگی حدیث کے راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اے لوگو ان مما یلحق یلحق المؤمن من عملہ وحسناتہ بعد موتہ، اے لوگو آدمی کے مر جانے کے بعد، بعد موتہ، اور ایک روایت میں وہو فی قبر ہی، انسان جب قبر میں چلا جاتا ہے مر جانے کے بعد اس کی جو نیکیاں اور جو اعمال صالحہ اس کے قبر میں اس کے مر جانے کے بعد بھی اس کو ثواب ملتا رہتا ہے، آن فرمایا وہ یہ ہیں. آپ نوٹ کرتے جائیں اور ان کو یاد رکھیں، اور جب یہ نوٹ تیار ہو جائے تو پھر ذرا دیکھیں کہ ہمارے ہاں جو کیا جا رہا ہے ان کا تذکرہ ان میں ہے یا کہ نہیں ہے، تبھی اصل بات بنے گی. چونکہ بہت بسا اوقات کفریہ شرکیہ عقائد تک بھی ہم پہنچ جاتے ہیں، اس لیے نہایت ہم نے بڑا ضروری سمجھا کہ آپ حضرات کو سمجھائیں، بتائیں، یاد رکھیں ان کو. مسئلہ تو سمجھ گئے نا، اب گنتے جائیں. نمبر اے، علمن علامہ و نشرہ، علمن علامہ و نشرہ، یا علمن علمہ و نشرہ، یہ دو طرح سے پڑھا گیا ہے. سب سے پہلا عمل کہ انسان قبر میں بھی جاتا ہے تو اس کے عمل کا ثواب اس کو پہنچتا رہتا ہے، وہ علم ہے.
کیا ہے؟ علم. علما علمہ یا علمہ ونشرہ. لیکن کون سا علم؟ ہر علم بھی نہیں. جس علم کے اندر دو خوبیاں ہوں, علم علما علمہ, وہ علم علمہ کہ اس نے سیکھا اللہ کے لیے. پھر پہلی چیز ہے کہ علمہ, اس نے اپنے علم کو لوگوں کو سکھلایا, اپنا علم لوگوں کو سکھلایا. مدرسے میں بیٹھ کر کے درس و تدریس کے ذریعے اپنے علم کو لے کر کے بیٹھا نہ رہ گیا, بلکہ اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچایا. کیوں؟ وہ علم جو انسان جس کو جس سے فائدہ نہ پہنچائے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سے پناہ مانگتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشى ومن علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع. اے اللہ, ہمیں ہم ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو علم فائدے والا نہ ہو. تو فائدے مند علم کب ہوگا؟ کہ انسان خود عمل کرے اپنے علم پر اور اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچائے. ایک تو یہ ہے کہ علمہ, علمہ کے معنی تعلیم دیا, سکھلایا. اگر کسی نے اپنے علم کے ذریعے اپنا علم سکھلایا, اس نے آگے بڑھایا, پھر اس نے اور آگے بڑھایا, اب اس کے علم کا پر جب تک لوگ سیکھتے پڑھتے پڑھاتے عمل کرتے ہوں گے, آدمی ہزاروں سال گزر چکا ہوگا جب بھی اس کے اس علم کا فائدہ اجر و ثواب اس کے نام اعمال میں لکھا جائے گا. علمہ. اور دوسری شرط کیا ہے؟ وَنَشَرَهُ عِلْمًا عَلَّمَهُ, سیکھا خود, سکھایا. علم سیکھنے کے بعد علمہ کے معنی آتے ہیں, ایک ہے علمہ اور ایک ہے علمہ. علمہ کے معنی آتے ہیں سیکھنا, اور علمہ کے معنی آتا ہے معلم, ہم لوگ بولتے ہیں سکھانا. اپنے علم اپنا علم سکھایا. نمبر دو, وَنَشَرَهُ, اور اپنے علم کو نشر کیا, پھیلایا. اب دو چیزیں ہیں, علمہ ہے اور نہیں نہیں علمہ اور نشرہ, دونوں میں فرق ہے. علمہ صرف کہتے ہیں جو انسان اپنے زبان سے بیٹھ کر کسی مدرسے میں, کسی درسگاہ میں, کسی مسجد میں, کتاب کے ذریعے یا اپنے زبانی معلومات مطالعہ کر کے آئے آپ کو اپنے درس تدریس کے ذریعے. اگر آپ اس طرح سے آپ کو علم سکھاتا ہے, اس کو کہتا ہے علامہ, معلم. معلم علامہ یعنی اپنے علم سے اپنا علم لوگوں کو سکھلایا, ٹھیک ہے نا. اور دوسرا کیا ہے؟ وَنَشَرَهُ, اپنے علم کو نشر کیا. فرق ہے. نشر کیا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ درس و تدریس نہ دیا لیکن کتاب لکھ کر کے کتاب کو کیا کیا؟ نشر کیا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنا نشر نہ کیا, اپنے پاس پیسہ نہیں یا اپنے اپنی کتاب نہیں, کوئی بہترین کتاب دین کی ہے, علم کی سیکھنے سکھانے کی, اپنے مال سے تباہ کرا کر کے چھپا کر کے اس کو اس نے عام کیا. کتاب تقسیم کر خرید لی, کوئی اچھی کتاب ہے دکان سے خریدا, 1000, 1200, 500, 200, 300 جو بھی استطاعت ہے, اور اس کو پڑھنے والوں میں تقسیم کر دیا. یہ کیا ہے؟ یہ بھی نشر ہے. اور اگر وہی انسان معلم کے طور پر تعلیم سے بھی سکھلا رہا ہے اور اپنے نشر و اشاعت سے, تو یہ بہت خوش نصیب ہے. اور ہماری نگاہ میں ایسی ایک ذات بڑی گزری ہے, کیا؟ وہ نواب صدیق حسن خان بھوپالی. اللہ اس انسان کی قبر کو نوروں سے بھرے. اپنے زبان کے ذریعے علماء کو تنخواہ دے کر کے
پانچ پریس قائم کیا تھا. کتنا؟ یہ اس وقت کی بات ہے جب ہندوستان میں ابھی کتاب چھپانے کا رواج نہیں تھا. پانچ پریس قائم کیا تھا اپنے جہاں تک ان کو حکومت تھی نواب صدیق. اور مصر میں ایک پریس قائم کیا تھا, پرانی پرانی کتابیں فتح الباری, ابن کثیر, یہ فلاں فلاں, جس کو لوگ صرف ہاتھ سے لکھ کر کے کہیں دو چار نسخے موجود رہتے تھے. یہ پہلا انسان ہے جس نے اپنی دولت کو خرچ کیا اور خریدا اور عرب اور عجم کے علماء کا ایڈریس لیا اور پارسل اپنے خرچے پر بھیج دیا. عالم کو پتا بھی نہیں یہ کتابیں ان کے گھر پہنچ جاتی تھی. پوری دنیا کو انہوں نے حدیث کی کتابوں سے اور تفسیر سے بھر دیا. اور اللہ تعالی نے ان کو مدد کے لیے جو کھڑا کیا, ان کی بیوی کو کھڑا کیا. اللہ رب العالمین اس کی بھی قبر کو روح سے بھرے. اور ایک اور بڑی خوشی کی بات بتائیں, یہی نواب صدیق حسن خان کی اہلیہ ہیں, بیوی ہیں, جنہوں نے سب سے پہلے برطانیہ میں مسجد بنائی ہے. ان سے پہلے پورے برطانیہ کے اندر مسجد نہیں تھی. مسلمان اپنے گھر میں نماز پڑھ لے, مسجد کے نام پر کوئی مسجد کے شکل میں نہیں تھی. یہ بھوپال کے رہنے والی خاتون شاہجہاں بیگم جو ہیں, انہوں نے جہاں اپنی دولت کو شوہر کے حوالے کیا, وَنَشَرَهُ, اور اپنا علم خوب پھیلایا, ویسے ہی برطانیہ کے مسلمانوں کو سب سے پہلے اپنے جیب خاص اپنے خرچے پر مسجد بنا کر کے دی ہے. اور وہ تاریخی مسجد آج تک موجود ہیں. اور اتنی جائیداد اور پراپرٹی اس کے لیے وقف کیا تھا کہ جتنا چاہتے لوگ اس کو استعمال کرتے, لیکن کچھ ایمان فروش نے اس کے ساتھ بڑی یعنی غلط رویہ اختیار کیا, جس سے وہ بیچ بار کے قرار برابر کر دیا. لیکن ابھی بھی مسجد ان کے نام سے باقاعدہ بورڈ لگا ہوا ہے. کبھی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو لے جائے تو دیکھ کر کے آئیں. ایک برے صغیر ہمارے متحدہ ہند کی ایک خاتون کی برکت سے سب سے پہلی مسجد موجود ہے کہاں؟ برطانیہ کے اندر. یہ اور ایک کیا ہے, علمن علمہو, علمن علمہو ونشرہو, سمجھ میں آ گیا. انسان اپنے قلم کے ذریعے, اپنے پیسے کے ذریعے, اپنے زبان کے ذریعے, اپنی دولت کے ذریعے دوسروں کا علم بھی اگر پھیلاتا ہے تو اس کا بھی اجر و ثواب مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے. اور دوسرا معنی کیا ہے, علمن علمہو, پہلے تو اس نے علم سیکھا اور علم سیکھنے کے بعد کوئی دنیا داری اختیار کرنے کے بجائے اپنی ذات کو اس سیکھے ہوئے علم کو امت میں پھیلانے کے لیے وقف کر دیا. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. لیکن اس لیے کیا کرنا پڑے گا, کسی بیٹے کو نکالے, کتنا خوش نصیب ہوگا وہ انسان کہ تھوڑی سی قربانی دی, اپنے بیٹے کو اپنی اولاد کو اس لائق بنایا, بیٹوں نے اپنی اولاد کو بنایا, پتہ نہیں کتنا اجر و ثواب انسان حاصل کر لیتا ہے. اور یہیں سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آ گئی, بات شرح حدیث کہتے ہیں اولاد کو عالم بنانا, اس لائق بنانا تعلیم و تربیت کے ذریعے کہ اپنے علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچائے, اس کو بھی اللہ کے رسول نے اس حدیث میں کیا کہا دیا, آدمی کا عمل, آدمی کی نیکی نہیں بھی. اِنَّ مِمَّا يَلْحَقُ, آدمی کے جس عمل اور نیکی کا ثواب مرنے کے بعد قبر میں بھی ملتا رہتا ہے, اس میں سب سے پہلا کیا ہے, ایک بچہ ہے, یہ اگر ماں باپ نے محنت کی ہے تو اس کو بھی ماں باپ کا عمل قرار دیا گیا. ای بات سمجھ, کیا قرار دیا گیا, عمل قرار دیا. اور اگر اولاد کی صحیح تربیت نہ کیا, آوارہ نکل گئی, بے ایمان نکل گئی, یا آپ نے کوشش کیا لیکن کوشش کے باوجود اولاد نہ آوارہ نکل گئی, تو اس کو بھی عمل کہا گیا نہیں کہا گیا, انہو عمل غیر صالح. نوح علیہ السلام کا بیٹا غرق ہو رہا تھا, حضرت انہوں نے کیا کہا, یا بنی ارکب معنا, بیٹے آ جاؤ میرے ساتھ, کافروں میں سے نہ ہو جاؤ. اس نے کیا کہا,
نہیں نہیں جاؤ ہمیں آپ کے کشتی کی ضرورت نہیں، سآوی الی جبل یعصمنی من الماء، اتنا اونچا پہاڑ ہے وہاں چلے جائیں گے، وہاں تو آپ اتنا بڑا سیلاب ہے آپ کے کشتی کے پلائیاں مربع الگ ہو جائیں گے، ہم پہاڑ پر چڑھ جائیں گے، بڑی اپیل کی. لیکن جب بیٹا باد نہ آیا تو کس کی طرف رجوع کیا نوح نے؟ اللہ. اللہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ کے اہل کو بچائے گی، ان ابنی من اہلی، اور میرا بیٹا میرا اہل. اللہ نے کیا فرمایا؟ انہ لیس من اہلک، انہ عمل، دیکھو اللہ اکبر، یہ عمل غیر صالح. اللہ تعالیٰ اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. نمبر دو، ولدن صالحا ترکہ، ولدن صالحا ترکہ، نیک ولد، بیٹا اور بیٹی، نیک اولاد چاہے بیٹا ہو یا بیٹے تک معاملہ نہیں ہے. اگر آپ نے بیٹی کی صحیح تربیت کر دیا، بہت سارے لوگ ہوتے نہیں، اگر بیٹا ہوتا تو ہم بھی، اللہ نے بیٹیاں دی ہیں تو اللہ نے ولد قرار دیا، بیٹا بیٹی دونوں شامل ہیں. اگر آپ نے بیٹیوں کی صحیح تعلیم و تربیت کیا، صالحین اور صالحات میں شامل ہو گئے، تو آپ حضرات جانتے ہیں بسا اوقات بیٹیوں سے بھی سبقت کو، بیٹوں سے سبقت کون کر جاتی ہیں؟ بیٹیاں. ولیس الذکر کالانثا، عیسیٰ کی ماں کو اللہ نے کیا فرمایا؟ مریم کے بارے میں کیا فرمایا؟ حضرت عیسیٰ کی نانی تھی نا، جنہوں نے کیا کہا؟ رب انی وضعتھا انثیٰ، اللہ تو بڑا غضب ہو گیا، بیٹی پیدا ہوئی، ہم نے تو تمنا کی تھی، نظر مانی تھی کہ بیٹا پیدا ہوگا، تو یہ ماشاء اللہ مسجد اقصیٰ کی امامت، خطابت، ذمہ داری آپ نے بیٹی دے دیا، نہ اذان دے سکتی ہے، نہ جماعت کرا سکتی ہے، نہ خطبہ دے سکتی ہے. اس وقت کی بات تھی اور آج تو کوئی بات ہی نہیں ہے. ہاں خطبہ بھی دے لے گی، سمجھ گئے، پینٹ شرٹ پہن لے دے رہی ہے، بس سب کچھ کر ڈالے گی وہ. اللہ نے کیا بیان فرمایا؟ خبر لیس الذکر کالانثی، اللہ رب العالمین نے تمہاری بیٹی جو مریم پیدا کی ہے، دنیا کا کوئی بیٹا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے یاد رکھیے گا، کیا ہے؟ ولدن صالحا، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، جو بھی آپ چھوڑے، اگر اس کی آپ نے صحیح تربیت کیا، نیک اور صالح بن گیا، آپ دنیا سے چلے بھی جائیں گے تو چونکہ بچے کے پیچھے آپ نے محنت کی، ہو سکتا ہے صبح فجرے کے لیے 10 منٹ تک آپ کو اٹھانے میں وقت گزر جاتا ہو، نہیں بیٹے کو نماز کے لیے لے کے جاؤ. جو لوگ اپنی اولاد کو اٹھاتے ہیں، ممکن ہے کہ آپ اپنے بیٹے کی تعلیم و تربیت کے لیے کتنی آپ کو نیندیں خراب کرنی پڑی ہوں گی، کتنی قربانیاں دی ہو پڑنی ہوں گی، تو بیٹے نے جو بھی نیک صالح یا اچھی تربیت پایا، ساری محنت اس کے پیچھے کس کی ہوتی ہے؟ ماں اور باپ کی. اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا، نیک اولاد انسان چھوڑ کر کے گیا ہے تو گرچہ وہ مر گیا قبر کے اندر ہے، لیکن اس کی نیک اولاد جب تک دنیا میں زندہ ہے، نیک کام کرے گی تو اس کو کرنے کا ثواب ملے گا، اور ماں باپ جو قبر میں جا چکے ہیں ان کے محنت کرنے کا اجر و ثواب ملے گا. اس کی مثال بعد اہل علم نے بڑی پیاری دیا، سمجھو، ایک انسان ایک درخت لگا کر کے چلا گیا، درخت لگا کر کے چلا گیا، جب تک اس درخت سے لوگ، اب درخت لگایا، محنت کیا، درخت تیار ہوا، پھل آنے لگا، لوگ اس سے مسواک توڑنے لگے، سائے میں بیٹھنے لگے، اب آدمی چلا گیا، پتا نہیں دنیا میں کتنے مسافر، کتنے لوگ اس درخت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، بلکہ چرند اور پرند بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں. جب تک اس درخت سے فائدہ اٹھایا جائے گا، تب تک لگانے والے کو اجر و ثواب،
اہل علم نے مثال دی بعد اہل علم، یہی مثال آپ کے اولاد کی ہے، بیٹے اور بیٹی کی۔ آپ نے بیٹے اور بیٹی کے پیچھے محنت کر کے جو صحیح تعلیم و تربیت کی، آپ زندہ ہیں، جب بھی وہ جو نیک عمل کریں گے آٹومیٹک آپ کو ثواب ملے گا۔ کیوں؟ اولاد کو اس منزل تک پہنچانے میں آپ کا ماں باپ کا کردار ہے، محنت ہے، کوشش ہے۔ اور مر جائیں گے جب بھی آٹومیٹک ان کے ہر نیک عمل کے کرنے کا اور آپ کو ان کے پیچھے محنت کرنے کا ثواب ملتا رہے گا۔ اب یہاں ایک چیز ہے، ذرا اچھی طرح، ہمارے ہاں رواج کیا ہے؟ بیٹا بے نمازی کبھی نہیں، تربیت ہی نہیں، بے دین ہے۔ لیکن برادری کے دباؤ میں مرنے کے بعد پرسی ضرور کرواتا ہے، تیجا ضرور کرواتا ہے، بلکہ ہم نے تو جنازہ پڑھانے میں کبھی عیب سے بھی دیکھا ہے کہ بیٹا جنازہ آگے رکھ دیا، پیچھے جا کے بیٹھ گیا۔ کیوں؟ ہم ناپاک ہیں، نماز پڑھنے نہیں، اس دن جہاں پاک نہیں ہے اس لیے آپ لوگ جنازہ پڑھ لیں۔ بیٹا اولاد جنازے بے بھی پڑھنے کے لائے، اتنی غلط تربیت۔ اب یہ اولاد کچھ بھی کرے، بے ایمان اولاد، اس کے پیچھے اگر ماں باپ نے محنت نہیں کیا ہے، کوشش نہیں کیا ہے، تو بہرحال کوئی اجر و ثواب بری اولاد کا نیکی بھی کرے گی تو ماں باپ کو نہیں پہنچے گی۔ کیوں؟ ولدن صالحن، اللہ کی شرط کیا لگائی ہے؟ ولدن صالحن، نیک اولاد۔ نمبر تین، ومصحفن ورثہ۔ کیا؟ مصحفن ورثہ، مصحف قرآن، قرآن کسی کو وراثت میں دے کے چلا گیا ہے، سب کچھ بیان کر دیا۔ آپ کے پاس پیسہ ہے، اس کا دو معنی ہے، ورثن، ایک تو یہ ہے آپ نے قرآن خریدا تھا، آپ پڑھتے تھے، قرآن کی تفسیر رکھا تھا، صحیح محفوظ تھی، اور آپ چلے گئے تو آپ کے بیٹے بیٹیاں بہویں پوتے پوتیاں جب تک یہ قرآن استعمال کریں گے، کیونکہ وہ چھوڑ کر گیا تھا اس لیے جب تک وہ استعمال ہوگا، جو لوگ استعمال کریں گے ان کو استعمال کرنے کا ثواب ملے گا۔ لیکن کس کا دیا ہوا استعمال کر رہے ہیں؟ جو مر چکا ہے اس کو بھی برابر ثواب پہنچتا رہے گا۔ آئی بات سمجھ میں؟ ایک، اور دوسرا طریقہ کیا ہے؟ دوسرا معنی ورثہ، اللہ توفیق دے، ہاں بھائی آمین کہو تھوڑا سا۔ اللہ نے آپ کو دیا ہے، واللہ ابھی بھی جائے، ہم نے تو ہندوستان کا ماحول دیکھا ہے، ہو سکتا ہے پاکستان میں نہ ہو لیکن ہوگا ضرور، جائیں، بسا اوقات گھر میں 10 ممبر ہیں لیکن 2-3 مصحف قرآن ہے خریدا گھر میں رہتا ہے، کیا خیال ہے؟ ایک پڑھ رہا ہے تو دوسرے کو چانس نہیں ملتا۔ میرے بھائیو، اگر آج بھی آپ ایسے دیکھتے ہیں کہ ہیں گھر میں کئی ممبر ہیں اور قرآن کے نسخے کم ہیں، اگر آپ 10-20-100-200 قرآن خرید کر کے ان کے ہاں دے دیں تاکہ وہ بیچارے استعمال کریں، آپ کا مال آپ کا تھا، قرآن آپ نے خریدا، لیکن اس کا وارث کس کو بنا دیا؟ کسی اور کو دے کر کے، ہبا کر کے، گفٹ کر کے آپ نے کسی کو وارث بنا دیا۔ تو یہ قرآن جب تک استعمال ہوتا رہے گا تب تک آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اور اسی میں، کیونکہ قرآن کے سمجھنے اور سیکھنے کے لیے اور اس کی تفسیر کے لیے احادیث رسول کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اسی لیے اہل علم نے کہا یہاں مراد قرآن اور قرآن کے سمجھنے سمجھانے میں مدد کرنے والی ساری حدیث کی کتابیں تفسیریں بھی ہیں۔ آپ یہ کتب دینیہ حدیث کی کتابیں، بخاری ہے، مسلم ہے، صحاح ستہ ہیں، ان کے شروحات ہیں۔ آج کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے ہاں حدیث کی ایک کتاب نہیں، کتنے مساجد کے خطبہ اور ائمہ ہیں ابھی کہ ان کے پاس اتنا نہیں کہ بخاری خرید سکے۔ مدرسے میں پڑھے تھے، مدرسے کی کتابیں تھیں، فارغ ہوئے مدرسے والوں نے لے لیا، بیچاروں کے پاس کوئی کتاب نہیں۔
کہیں چند خطبات مل جاتے ہیں وہی کتابیں پڑھ لیتے ہیں. اللہ اکبر. تو میرے بھائیو اگر ایسے حالات آپ کو نظر آئیں, حدیث کی کتابیں اور ان کی شروحات اگر خرید کر کے دے دیں گے تو اس کا بھی انشاءاللہ جب تک وہ کتابیں استعمال ہوں گی آپ کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. ٹھیک ہے نا؟ کتنے ہو گئے؟ نمبر چار, او مسجدن بنا ہو, یا کسی نے مسجد بنا دیا ہے. تو یہ مسجد جب تک قائم رہے گی, یہاں تو ختم بھی ہو سکتی ہے, ہمارے پاکستان ہندوستان میں نہیں ختم ہوتی. کیوں بھائی؟ کہتے ہیں ایک جگہ جہاں مسجد بن گئی ساتویں زمین تک اور ساتویں آسمان تک وہ مسجد ہی رہتی, کبھی وہاں کوئی اور چیز نہیں بن سکتی. سمجھ گئے؟ ہمارے یہاں کا جو مزاج ہے, ایک انسان نے اگر مسجد بنا دیا, مسجد کے لیے زمین وقف کر دیا, جب تک یہ قائم رہے گی تب تک پڑھنے والوں کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. یہ چیز دیکھنا ہو تو یہاں دیکھ لو. خلیج ابھی میں نے بتایا, ایک خاتون شاہجہاں بیگم رحمت اللہ علیہا نے بھوپال میں رہ کر کے آج سے تقریباً 100 سال پہلے کہاں مسجد بنائی؟ برطانیہ میں. سمجھ گئے نا؟ آج تک وہ مسجد آباد پڑھی جا رہی ہے. اور ایسی جگہ جہاں مسجد کا نام و نشان نہ ہو, اب اس کو دیکھ کر کے پتا نہیں کتنی مسجدیں بنانے کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا. لیکن جس نے بنیاد رکھی وہاں چلی گئی بیچاری, لیکن برابر اجر و ثواب اس کو ملتا رہے گا. تو مسجدیں بنا کر کے, اور جس طرح سے مسجدیں ہیں ایسے ہی میرے بھائی اہل علم کہتے ہیں مدارس ہیں. کیا مدارس؟ کیا مدارس؟ جہاں علوم دینیہ اور شرعیہ کی تعلیم ہو, ایسے سینٹر, ایسے ادارے قائم کر دینا, بنا دینا. یہ جہاں جب تک وہ ایک اچھے کام میں استعمال ہوتا رہے گا اس کا ثواب بنانے والوں کو ملتا رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو اس کی توفیق ملے. نمبر پانچ, او بیتن بناہ لابن السبیل, مسافروں کے لیے کوئی مکان بنا کر کے مسافروں کے لیے وقف کر دینا, بڑی ضرورت پڑتی ہے. آپ اگر یہ تو ہے, آپ تو جاتے ہیں تو لوگ, ہم نے دیکھا ہے کسی شہر میں جانا ہے تو ایک ہفتہ پہلے سے نیٹ پر دیکھتے ہیں سب سے اچھا اور بہترین موقع پر سمندر کے بیچ یا سمندر کے اندر کہاں ہوٹل ہے وہ یہیں سے سب بکنگ, اور بھائی گاڑی بھی آ جائے گی ایئرپورٹ پر. کیا خیال ہے آپ کا؟ ایئرپورٹ سے ہوٹل تک یعنی کتنی کاریں ہوگی آج کل, کتنا دینا پڑتا ہے؟ بامبے ایئرپورٹ سے سب سے قریب ہوٹل پہ جانے کا 3 سال پہلے 12,000 تھا. کتنا؟ ایئرپورٹ سے بیٹھائے گا اور ہوٹل کے گیٹ پر چھوڑ دیا. کتنا؟ 12,000. کتنا؟ 12. اس بامبے کے بعد بتا رہا ہوں, 12,000. یہ سب انتظام. لیکن جن بیچاروں کے پاس نہیں ہے استطاعت, یا آپ جیسا کوئی دیندار ہے اس کو ہوٹل نہیں مسجد ڈھونڈنی ہے, مسجد ملے جہاں نماز پڑھ سکے, جہاں عزت و شرافت کی زندگی گزار سکے, ایسی جگہ کوئی گھر میں کتنا رقم رکھے گا؟ اگر کسی نے وہاں مسافروں کے لیے مکان بنا دیا تاکہ مسافر آئیں, اور الحمدللہ اسی کو پرانے زمانے میں جو ہمارے بر صغیر ہند پاک میں اسلامی حکومتیں تھیں تو اسی کا نام رباط رکھا جاتا تھا. کیا آپ ذرا سوچیں, آپ ذرا سوچیں, یہ ہند پاک کے لوگ جو بیٹھے ہیں پوری دنیا میں, رباط آپ کی قوم نے بنا کے دیا. آج ہی مکہ ہو, مدینہ ہو, ساری مقدس جگہوں پر مسافر خانے کس نے بنوایا تھا؟ ہمارے ہند پاک کے, متحدہ ہند کے بادشاہوں نے, نوابوں نے بنایا تھا. آج بھی ہند پاک کے اندر دیکھا ہوگا کتنی بلڈنگیں ہیں, کوئی مکہ بلڈنگ ہوگی, کوئی مدینہ بلڈنگ ہوگی. ان نوابوں نے
وقف کر رکھا تھا کہ اس کی آمدنی مسجد نبوی کی خدمت کے لیے مدینہ بھیجیں گے. یہ آپ کیا کرتے؟ آج آپ سست ہو گئے. مسافر خانے کی کوئی اہمیت ہے؟ مسافروں کا خیال کرو. او بیتن بنا ہو بیتن لل مسافر, مسافر خانہ بنا دے, ربات بنا دے, جہاں لوگ آ کر کے عزت کے ساتھ رہیں. اور الحمدللہ جتنے مسافر خانے ہمارے بزرگوں نے دیکھا ہوگا, پورے پاکستان بنگلہ دیش انڈیا کو دیکھ ڈالے, جتنے مسافر خانے تھے اللہ کے فضل سے وہاں انہوں نے مسجد کا بھی انتظام کیا تھا. مسجد کا نام ہی تھا مسافر خانے کی مسجد. کتنا بڑا انہوں نے کام کیا تھا. آج ہم لوگ صرف اپنے دنیا داری کے لیے بیٹا پڑھانا ہو تو امریکہ تک بھیج دیں گے, اور مسجد بننے لگے تو مسجد کیا بنائے گے, چندہ دینے کی باری آئے تو الا من رحم اللہ. یہ مسافر خانہ کتنے ہو گئے؟ نمبر 6, او نہرن اجراہ, یا کسی جگہ پانی کا انتظام نہ ہو. اللہ نے آپ کو دیا ہے تو نہر خدا دیں, پائپ لائن بھیجا بچھا دیں ندیوں سے یا کسی جگہ سے, تاکہ گاؤں کے لوگوں کا یا خندہ محلے کے لوگوں کو کیا مل جائے؟ پانی. پانی کا صدقہ. اہل علم کہتے ہیں, یاد رکھنا, تجربہ تفسیر ہوتی تو ہم بتاتے, جن صدقات سے بلائیں اور مصیبتیں ٹلتی ہیں ان میں سب سے بڑا صدقہ پانی کا صدقہ ہے. کس کا صدقہ ہے؟ پانی. میں نے جب یہ دیکھا, تحریریں لوگ علماء کی پڑھی, تو ہمیں حدیث یاد آئی. ذرا سوچو, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اللہ کے رسول کے پاس آ کے, یا رسول اللہ میری ماں کا انتقال ہو گیا اور میں اگر اس کے لیے کچھ کروں تو ثواب ملے گا, صدقہ کروں گا؟ ضرور ملے گا. تو اللہ کے رسول کیا کر دوں؟ اللہ کے رسول, زمین وقف کر دوں, باغات وقف کر دوں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا, کنواں خدا کے پانی کا انتظام کر دو. کیا؟ پانی کا. آج نل لگتا ہے, بورنگ لگتی ہے, کہیں مسجدوں میں, گھروں میں, مدرسوں میں, محلے میں, اگر پانی کا. زبیدہ خاتون نے کیا کیا تھا؟ حج میں آئی, وہ تو مہارانی ہے زبیدہ خاتون, ماشاءاللہ ہارون رشید کے ساتھ آئی ہے, مینا میں بیٹھی ہوئی ہے, اس کے پانی کی کیا کمی ہے؟ لیکن حاجیوں کو دیکھا کہ حاجی پانی کے لیے بڑے پریشان ہیں مینا میں, اس نے اپنے جیب خاص سے نہر زبیدہ کھدائی جو آج تک موجود ہے, گرچہ استعمال نہ ہو. آپ دیکھیں مکے منی اس مینا سے لے کر کے نکلی, کہاں سے لائی؟ مینا ہوتے ہوئے مزدلفہ, جبل رحمت پر آپ جا کر کے دیکھو, وہاں وہ ختم ہوتی ہے, برابر اس کے اوپر ڈال دیا گیا ہے, ورنہ اٹھا کے دیکھیں گے تو نہر وہاں تک موجود ہے. اور آج سے تقریباً 40 سال تک اس کا پانی استعمال میں تھا. اور پہلے ایک عرصہ زمانہ یہ بھی گزرا ہے کہ نہر زبیدہ کا پانی کب اس نے خود آیا ہے, ہارون رشید کے ساتھ حج کرنے کے لیے آئی تھی, لیکن ایک خاتون نے حجاج کے لیے پانی کا انتظام کیا. اور بعض لوگوں نے خواب میں دیکھا مرنے کے بعد اس وقت کہ وہ جنت میں ٹہل رہی ہے, تو پوچھا کس مینا پر؟ کہا رب نے, خواب کی بات تھی, انہوں نے بتایا, کہا رب نے کہا کہ جب تم نے نہر خدانا شروع کیا تو چونکہ پہاڑی علاقے تھے, کدال اور فاوڑے سے جب مزدور تمہارے پہاڑ توڑنے لگے تو تمہارا مزدوروں کے جو فاوڑے تھے وہ بہت کڑا پتھر تھا, ٹکرا کر کے ہٹ جاتے تھے, لیکن مزدور تمہارے ڈٹے رہتے تھے, تو پانی تو جانے دو, وہ کدال اور فاوڑے کی آواز اتنی پیاری ہم کو لگی کہ اسی کی برکت سے ہم نے تجھے جنت میں داخل کر دیا. پتا نہیں کتنے بڑے بڑے آلہ. اور یہ الحمدللہ ایک زمانہ وہ بھی تھا. بات آ گئی تو بتائیں, ابھی میں نے برطانیہ کے کانفرنس بتایا تھا لوگوں کو, بڑی عجیب سی بات ہے, آج سے تقریباً 60 سال قبل پھر یہ نہر زبیدہ کا پانی اتنا خراب ہو گیا تھا کہ استعمال کے لائق نہیں تھا. پھر حاجیوں کے بڑی تکلیف, بڑی پریشانی.
ملک عبد العزیز، یہ حکومت سعودیہ قائم ہو گئی تھی لیکن ابھی وہ بڑی غریب حکومت تھی. اس وقت لاہور کے ہمارے ایک عالم حافظ عبداللہ رو پڑی رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے، یہ حج میں گئے تھے. انہوں نے اپنے درس میں حرم کے اندر درس دیتے ہوئے انہوں نے چندہ اکٹھا کیا، حاجیوں سے چندہ اکٹھا، سارے چندہ دینے والے بر صغیر کے ہندو پاک کے حاجی تھے. انہوں نے چندے کا اعلان کیا، 350 ریال اس وقت چندہ ہوا تھا، بہت بڑی رقم تھی. پھر حکومت کو دے کر کے پورے نہر زبیدہ کی صفائی کروائی تاکہ حاجیوں کو دوبارہ پانی ملنے لگے. یہ سب آپ کے آبا و اجداد نے کیا، پانی کا صدقہ. اور نہرن اجرا ہو، کتنا بڑا کام اس نے کیا. اب ماشاءاللہ اب نہروں کا پانی جراثیم لوگ جب اس میں جراثیم آ ہو گیا، اب کیا ہے پائپ لائن اور یہ، اسے بھی جراثیم آ گیا تو کیا کیا جائے. وہ یہ اس کے علاوہ کوئی پانی پیتا نہیں، وہی غریب بیچارہ پیے گا جو خریدنے کی طاقت نہ رکھتا ہو. وہ نہر زبیدہ جو ہے ویران ہو گئی. کتنے ہو گئے؟ 6. نمبر 7، او صدقتا اخرجها من ماله فی حیاتی. وہ صدقہ خیرات جو اس نے اپنے زندگی میں مال کی محبت ہونے کے ساتھ باوجود صدقہ کر کے چلا گیا ہے. سب سے افضل صدقہ کیا ہے؟ صحت کی حالت میں، وہ تو سوچتا ہے امر رہے تو کیا کریں گے، بیٹا دن بیٹے نے خدمت نہیں کی، بہوؤں نے بڑی بڑا تنگ کیا ہے، بیوی بھی وفادار نہیں ہے، تو پہلے ہی سوچ رکھا ہے مرنے کے پہلے پہلے صدقہ کر جائیں گے. تاکہ وہ صدقہ تو گناہ کیا تم نے، وراثت تمہیں پورا صدقہ کرنے کی اختیار ہی نہیں تھا. ماں سب سے افضل صدقہ کیا ہے؟ صحت، تندرستی، کاروبار چل رہا ہو، مال کی محبت ہو. ایسے موقع پر جس نے صدقے جاریہ کر دیا ہے، اس صدقے جاریہ کا ثواب سالوں زندگی پہنچتا رہے گا. کس کو؟ جب تک یہ صدقہ باقی رہے گا، کسی بھی چیز استعمال میں ہوگی، ثواب کس کو ملتا رہے گا؟ صدقہ کرنے والے کو. یہ افضل الصدقہ ہے. ویسے اگر مرنے کے بعد بھی آپ کے عزیز و اقارب کر جائیں گے تو صدقے کا ثواب ملے گا. کیوں؟ جیسے کہ حدیثوں کے اندر ابھی سنا، سعد بن ابی وقاص نے کیا کیا تھا؟ صدقے جاریہ نان پانی کیا تھا. اور وہ بہت ساری حدیث ہیں. تو انشاءاللہ صدقے جاریہ دونوں ہے، آپ زندگی میں صحت کی حالت میں مال کی ضرورت کے باوجود کریں گے وہ بھی ہے، اور آپ کے مرنے کے بعد آپ کی اولاد کر جائے گی جب بھی صدقے جاریہ ہے. لیکن سب سے افضل کیا ہے؟ اپنی زندگی میں. 7 ہو گئے، یہ حدیث تو سن لیا. کتنے ہوئے بھائی؟ ابھی ایک اور حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جس کو امام بزار نے روایت کیا ہے. وہ حدیث بھی سند صحیح منقول ہے انس بن مالک سے. اس میں بھی تقریباً 7 چیزیں. کتنی؟ 70. اللہ سبحانہ 70 چیزیں ہیں جن کا اجر و ثواب بندے کو ملتا رہتا ہے اور بندہ قبر میں ہوتا ہے، یعنی مرنے کے بعد. ان 7 میں سے 5 تو یہی ہے اور ان میں 2 کا کیا ہے؟ اضافہ ہے. وہ سنا دیتا ہوں آپ کو، سمجھے؟ 7 وہ بھی تھی اور 7 اس میں بھی ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ 2 چیزوں میں فرق ہے. ان 7 میں 7 5 اس میں ہیں، 2 اس میں زیادہ ہے. وہ کیا ہے؟ او بیرن او حفر بیرن، کہیں اس نے کنواں کھودا. اس میں کیا تھا؟ نہر جاری کر، نہر نہر دیکھا ہے کبھی؟ تم تو بہت دیکھے ہوگے. ہاں بہت جاری کرا دینا. اور دوسری کیا ہے؟ یہ ہے کنواں کھودا دینا. دونوں میں فرق ہے، چشمے میں، کنویں میں، اور فرق ہے. کنواں کھودا دیا کہیں آپ نے، آج بھی کنویں کی ضرورت ہے، واللہ ابھی بھی بہت ضرورت ہے. ہم سفر میں دیکھتے ہیں ہندوستان کے اندر کہ
ابھی بھی 5-5 کلومیٹر سے لوگ پانی لے کے جاتے ہیں. عورتیں ایک گھڑا بڑا والا اس پر, پھر اس سے چھوٹا گھڑا اس پر, پھر اس سے چھوٹا اس پر. اللہ اکبر, عجیب دیکھنے کا ہے. دنیا اتنی ترقی کر گئی لیکن وہ گرتے کیسے رکھتی اللہ, دیکھا ہے رکھ کر کے کتنے کتنے. اور ابھی بھی تعجب کریں گے کہیں ایسا بھی ہے کنواں بھی نہیں ہے, تو ندی کا پانی لاتے اور ندی سوکھ گئی تب کیا کرتے ہیں, دیکھیں ندی سوکھ گئی تب کیا کرتے ہیں, وہ ندی جہاں سے بہتی ہے وہاں کھدائی کرتے ہیں, پھر اندر 2-4 فٹ 5 فٹ کے بعد پانی کو پانی بھرتے ہیں, بالو ہوتا ہے اس پانی کو بھرنے کے بعد لاتے ہیں, بھیڑ لگی رہتی ہے وہاں, پھر وہ پانی رکھتے ہیں, جب تھوڑی دیر کے بعد ریت بالو اندر بہہ جاتی تب وہ پانی استعمال میں ہوتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ ایسے جگہوں پر آپ کو لے جائے اور دیکھتے ہیں یا معلوم کریں, اگر کنواں خدا دیں تو یہ بھی بہت بڑا اجر و ثواب, جب تک وہ کنواں استعمال ہوتا رہے گا اس کا ثواب اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا. ہو گئے نا, اور کتنے ہو گئے, 8 ہو گئے نا. نمبر 9, سب گھڑی دیکھتے ہوں کہ ٹائم زیادہ ہو گیا. نمبر 9 وہ کیا ہے, اللہ, او غرس نخلن, یا اس نے کوئی پھلدار, کھجور کا درخت ہے, آم کا درخت ہے, یا اور ایسے جو عام لوگوں کے استعمال آتا ہے, یا نیم کا درخت ہے جو مسواک ہمارے اور استعمال کے لیے, کھانے پینے کا, یا سائے کا انتظام کہیں نہیں ہوتا, یہ بھی بڑی ضرورت ہوتی سائے کی, سمجھ گئے نا, ریگستان میں اگر کسی نے اس قسم کا درخت لگا دیا, جس درخت کے سائے سے, جس درخت کے پتے سے, جس درخت کے پھل سے, جس درخت کے لکڑیاں جو ضرورت پڑتی ہیں استعمال میں آتا رہے گا, تو جب تک یہ درخت رہے گا استعمال ہوتا رہے گا, تب تک درخت لگانے والا قبر میں بھی چلا جائے گا تو اس کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. کتنے ہیں یہ, 9. نمبر 1 تیجا, نمبر 2 دسواں, نمبر 3 چالیسواں, نمبر 5 برسی. ہاں یہی سب ہے, سوچو. حقیقت خرافات میں کھو گئی, یہ امت روایات میں کھو گئی, معاملہ یہ ہے. یہ 9 چیزیں ہیں حدیثوں کے اندر, ممکن ہے کیونکہ اور کچھ مل جائیں, لیکن ابھی ہم نے کوشش کی, ہم کو 9 چیزیں ملی ہیں. واللہ ان 9 چیزوں میں ایک بھی وہ نہیں ہے جو ہم کر رہے ہیں آج مرنے والے کے ساتھ. کہاں ہم کس وادی میں بھٹک رہے ہیں, ان کو یاد رکھو, ان کو بتاؤ, ان پر عمل کرو. کہ مردے کو ثواب پہنچانا ہے نا, اپنی مرضی سے نہیں ویسے پہنچے گا جیسے اللہ اس کے رسول نے حکم دیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. یہ ضرورت میں نے سمجھی اور عقیدے سے متعلق, اس لیے میں نے تفصیل تو نہیں سنا دیا کہ اتنی چیزیں ہیں. اللہ تعالی انہیں یاد رکھنے, جو لوگ نوٹ کیے ہیں نہیں سٹ ہے یاد کریں, نوٹ کر لیں, لوگوں کو بتائیں حوالے کے ساتھ تاکہ لوگوں میں اصلاح ہو. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ کل جمعے میں اور اگلے ہفتے.